بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے باعث کے آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار سرد الانبیاء پر کروڑہا کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام ہو صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم قابل احترام بزرگوں عزیز دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین ماں اور بہنوں رمضان اور روزوں سے مناسبت رکھتے ہوئے آج ہم انشاءاللہ لیلۃ القدر اور شب قدر کے تعلق سے کچھ مسائل جاننے کی کوشش کریں گے اسی اعتبار سے میں نے قرآن مجید کی ایک پوری سورت جو پانچ آیتوں پر مشتمل ہے سورہ قدر جو قرآن مجید کا سورہ نمبر 97 ہے اس کی تلاوت کی ہے اس سورت کا ایک لفظی ترجمہ آپ کے آگے رکھتے ہوئے اس کے شب قدر اور لیلۃ القدر کے مسائل کی طرف ہم بڑھتے ہیں میں چاہ رہا ہوں کہ اس کم وقت میں زیادہ سے زیادہ باتیں آپ کے سامنے آئیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورہ قدر کے اندر انزلناہ فی لیلۃ القدر بے شک ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے ایک قدر والی رات میں ایک برکت والی رات میں قرآن مجید کی جو آیت ہے آیت نمبر 1 سورہ 97 کی ایسی ایک اور آیت ہے قرآن مجید دوسری جگہ پر جہاں پر اللہ کہتا ہے انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ بس فرق جو ہے لفظ قدر اور مبارکہ کا فرق ہے اور دونوں کا معنی ایک ہی آیت کی طرف اشارہ ہے یہاں پر اللہ تعالیٰ شب قدر کو قدر والی رات کہہ رہا ہے اور اس صورت میں دوسرے مقام پر اللہ نے مبارک رات یا برکت والی رات کہا ہے جس کو عام طور پر لوگوں میں جو ہے زیادہ تر عوام میں جو غلط فہمی ہے وہ شب برات کے تعلق سے مشہور ہے وہ آیت جبکہ وہ آیت بھی اسی شب قدر ہی کے تعلق سے ہے سیم الفاظ ہیں اور ظاہر سی بات ہے قرآن جو نازل ہوا ہے وہ شب قدر ہی میں نازل ہوا ہے ایک بھی کوئی عالم کوئی مفتی اس بات متفق نہیں ہے کہ وہ شب برات میں نازل ہوا ہو تو وہاں پر لیلۃ المبارکہ کہا اللہ نے یہاں پر لیلۃ القدر کہا وما ادراک ما لیلۃ القدر اے لوگو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا جانو کہ یہ قدر والی رات کیا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر یہ جو لیلۃ القدر ہے یہ ہزار راتوں سے بہتر ہے خیر من الف شہر ہزار مہینوں سے یہ بہتر ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر اس میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور روح یعنی روح القدس حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوتے ہیں اپنے رب کے حکم سے من کل امر ہر کام کے فیصلے کرنے کے لیے یہاں پر من کل امر کہہ کر اللہ نے سال بھر کے جو فیصلے کیے جاتے ہیں جس کا تذکرہ اس صورت میں اللہ نے بیان کیا وہی چیز کا اشارہ شب قدر کے تعلق سے بھی اللہ تعالیٰ کر رہا ہے سلام یہ بڑی سلامتی والی رات ہوتی ہے ہی حتی مطلع الفجر یہ کب تک واقع ہوتی ہے یہ کب تک رہتی ہے یہ فجر کے وقت تک رہتی ہے جب تک کہ فجر کا وقت شروع نہ ہو جائے پوری رات یہ جو ہے سلامتی والی رات ہوتی ہے یہ ہے سورہ قدر جو قرآن مجید کے 97 ہے آئیے اب اس کے تعلق سے چند احادیث دیکھ لیتے ہیں تاکہ ہم ابھی ایک دو دن کے بعد شب قدر کی ابتدا ہونے والی ہے لیلۃ القدر لیلۃ المبارکہ کی ابتدا ہونے والی ہے تو انشاءاللہ اس کے مسائل ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک معمول ہمیں ملتا ہے اس کے تعلق سے ہماری عائشہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ جب بھی رمضان کا آخری عشرہ آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ مصروف ہوتے عبادتوں میں کثرت سے شدت اختیار کرتے جیسا کہ متفق علیہ صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث اس سے پہلے ابن ماجہ کی حدیث جس کی راویہ ہوئی عائشہ رضی اللہ عنہ ہے وہ کہتی ہے کہ
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الاواخر ما لا يجتهد في غيره. نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں بہت زیادہ جد و جہد کرتے ہیں. رمضان کے آخری عشرے میں آخری 10 دنوں میں بہت زیادہ عبادتوں میں اجتہاد کرتے ہیں، جد و جہد کرتے ہیں. مالا یستد فی غیری، ان کے علاوہ جو دنوں میں ہے اتنا زیادہ محنت نہ کرتے جتنا آخری 10 دنوں میں کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے معلوم ہوا کہ ہمیں بھی رمضان کے آخری عشرے میں 10 دنوں میں کثرت سے محنت کرنا چاہیے، عبادت کرنا چاہیے، ذکر اذکار، تلاوت اور نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، بہت زیادہ اللہ کی بات کرنا چاہیے. جیسا کہ ایک اور حدیث ہے جو متفق علیہ کی حدیث، صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث، اس کی راویہ بھی مائی عائشہ رضی اللہ عنہا ہی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ اذا دخل العشر، جب رمضان کا آخری عشرہ، آخری 10 دن جب آ جاتے، شد مئزره، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کمر کس لیتے، اپنی ازار کس لیتے، اپنا پائجامہ کس لیتے، گویا کہ کلی طور پر عبادت کے لیے تیار ہو جاتے. اس کے بہت سارے معنی ہیں، بہت سارے معنی ہیں. عام معنی یہ ہے کہ اپنی کمر کس لینا، یعنی کسی چیز کے لیے تیار ہو جانا. یا پھر ایک معنی یہ بھی ہے کہ اپنی بیوی سے 10 دن تک پوری طرح علیحدہ رہتے تاکہ عبادت میں پوری طرح دھیان لگا سکے، مشغول ہو سکے. اس کے علاوہ جتنی بھی تیاریاں ہو سکتی ہیں وہ ساری تیاریاں اس میں شامل ہیں. وحی لیلہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے، رات میں جاگتے آخری عشرے کے پوری 10 دنوں میں، پوری 10 دن کی پوری راتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے. وعیقد اہلہ، اور اتنا ہی نہیں اپنے گھر والوں کو، اہل عیال کو بھی جگاتے اور جاگنے کی ترغیب دیتے. اس سے معلوم ہوا کہ رمضان کے آخری عشرے کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس میں کثرت سے عبادت کرنا چاہیے، بہت زیادہ اللہ کی عبادت کرنا چاہیے، ذکر و اذکار اور تلاوت اور نوافل میں مشغول ہونا چاہیے. جیسا کہ ایک اور آخری حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اس حدیث کے راویہ بھی مائی عائشہ رضی اللہ عنہا ہی ہے، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. وہ کہتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس حدیث میں، جو کہ صحیح بخاری کے الفاظ، صحیح ترین الفاظ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تحروا، تلاش کرو لیلۃ القدر، لیلۃ القدر کو تلاش کرو، فی الوتر، تاک راتوں میں. کون سے تاک رات؟ من العشر الاواخر، رمضان کے آخری عشرے میں، من رمضان، رمضان کے آخری 10 دنوں میں، آخری عشرے میں، اس کی تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کرو. یہ حکم ہمیں باقاعدہ بتلا رہا ہے کہ لیلۃ القدر صرف اور صرف رمضان ہی میں آتی ہے. جو 5 قسم کے اقوال ملتے ہیں کہ کوئی کہتا ہے رجب میں آتی ہے، کوئی کہتا ہے جو ہے شعبان میں آتی ہے، کوئی کہتا ہے محرم میں آتی ہے، اس حدیث سے باقاعدہ طے ہوگا کہ لیلۃ القدر جو ہے صرف اور صرف رمضان میں آتی ہے، اور رمضان کے آخری عشرے میں آتی ہے، اور آخری عشرے میں بھی، آخری 10 دنوں میں بھی تاک راتوں میں ہی آتی ہے. انہیں تاک راتوں میں ہمیں لیلۃ القدر کی تلاش کرنی چاہیے. اگر معلوم ہو جائے کہ یہ لیلۃ القدر ہے تو کثرت سے اس میں ایک دعا پڑھنی چاہیے، جس کی تلقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے، جو کہ سنن ترمذی کی حدیث ہے کہ مائی عائشہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتی ہے کہ یا رسول اللہ ارأیت ان علمت ای لیلۃ القدر ما اقول فیہا، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ یہ شب قدر کی رات ہے تو اس وقت میں بہت زیادہ کیا کہوں، کیا پڑھوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قولی، اس طرح کہا کر، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے، اللہم انک عفو، اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تحب العفو، بڑا ہی معافی کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، تو لہذا مجھے بھی معاف کر دے. تو آخری 10 دنوں میں حد سے مطلب بہت زیادہ ان الفاظ کا استعمال کرنا چاہیے، ان الفاظ سے رب کے آگے دعائیں کرنا چاہیے، اس طرح دعائیں کرنا چاہیے کہ ان الفاظ کا اس میں استعمال ہو، اور آخری 10 دنوں میں تاک راتوں میں بہت زیادہ اللہ کی عبادت کرنا چاہیے، اس طرح شب قدر کی تلاش کرنی چاہیے. اس حدیث سے ایک اور مسئلہ کیا معلوم ہوا کہ رمضان کے آخری عشرے محنت کرنا، اس کی تاک راتوں میں خاص طور پر محنت کرنا، کسی ایک رات کو خاص طور پر متعین کرنا اور اس میں عبادت کرنا اور اسی کو خاص سمجھنا، دوسری راتوں کو نظر انداز کرنا، یا اسی ایک دن خاص طور پر کوئی پروگرام کرنا، کوئی اجتماع کرنا، لوگوں کو جمع کرنا، تاکہ لوگوں کو اور نسل در نسل یہ معلوم ہوتے جائے کہ
कि यही एक रात है, 27वीं है, 25वीं है, 21वीं है, इस तरह का जहन देना, ये भी इस्लाम को गलत रिप्रेजेंट करना है। इस्लाम जो कहता है कि आखिरी 10 दिनों में ताक रातों में शब कदर है, तो इसी का इसी पर अमल किया जाए और इसी की दावत हमारे हर लफ्ज से, हमारे हर अमल से लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करनी चाहिए। वाकुल दामाना अलहमदिल्ला।